जी अस्सलाम वालेकुम एंड वेलकम टू माय चैनल। एक नई वीडियो के साथ और उम्मीद है कि सब खैरियत से होंगे। दुआ भी यही कि अल्लाह ताला हम सबको अपने हिफ्ज़ व अमान में रखे। आज सुबह अच्छी खासी बारिश हुई, लेकिन मैं यहाँ नहीं था। मैं थोड़ी देर पहले घर में पहुँचा हूँ। मैं लाहौर में था। लाहौर तकरीबन 10 साढ़े 10 बजे बारिश स्टार्ट हुई। अच्छी खासी तूफ़ानी बारिश हुई, रुकने का नाम ही नहीं ले रही थी। मैंने गाँव भी आना था, फिर मैंने कहा कि ये रुकनी तो है नहीं। फिर मैंने वहाँ ऑफिस से बड़ा सारा शॉपर पकड़ा, उसमें बैग को कवर किया, क्योंकि बैग में लैपटॉप था, पर्स वगैरह चीज़ें वगैरह थी, उसको मैंने कवर किया, बाइक के आगे रखा। फिर मैं वहाँ से निकला और लाहौर में इतना ज़्यादा पानी था ना, आप यकीन करें। बारिश ही इतनी हुई, पानी तो खड़ा होना ही था, लेकिन मैं किसी तरह वहाँ से निकला और नॉर्मल मैं स्पीड से आता रहा और शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह खैर आफियत के साथ मैं घर पहुँच गया। और उसके बाद जब यहाँ पे मैं आया, यहाँ के भी हालात बहुत बुरे थे। अब तो ज़रा ये हो ना कि ये धूप निकली है, आप देख सकते हैं, और शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह। वरना जो हालात है पूरे पंजाब के आप लोगों के सामने हैं, आधे से ज़्यादा पंजाब डूब चुका है। और यहाँ पे ये भी अल्लाह का शुक्र है कि ये जो मेरा गांव है, ये दरिया रावी से कुछ 4-5 किलोमीटर के फासले पे, ज़्यादा दूर नहीं है, तो पानी आने में ज़रा भी देर नहीं लगनी। लेकिन इस्तग़फ़ार करनी चाहिए, तौबा इस्तग़फ़ार करनी चाहिए, खैर मांगनी चाहिए। और जिन इलाकों में पानी गया है, वहाँ के लोगों का नुकसान हुआ, वहाँ उनके माल मवेशी, उनके घर वगैरह, उनकी फसलें वगैरह तबाह हुई है। उनका नुकसान तो किसी सूरत भी पूरा नहीं हो सकता, क्योंकि मुल्क के हालात आप लोगों के सामने हैं। लेकिन अल्लाह ताला से हम ये दुआ कर सकते हैं कि जो नुकसान हुआ उनका, अल्लाह ताला उनके लिए बख्शिश का ज़रिया बनाए, क्योंकि बहुत बड़ा नुकसान हुआ, बहुत बड़ा। ऐसे इंटरव्यूज़ वगैरह, वीडियोज़ वगैरह देख के आप यकीन करें, दिल खून के आंसू और होता है उन पे जो गुजर रही है। जब बंदे पे ख़ुद गुजरती है ये चीज़ें, फिर बंदे को पता लगता है कि वाकई इसकी क्या दर्द और तकलीफ़ होती है। लेकिन इसमें आप ख़ुद सोचिए कि इंसान क्या कर सकता है, मेरे सोचने से क्या होगा। लेकिन ये कि सोच में सब पॉजिटिव रखनी चाहिए। हम उनके लिए दुआ कर सकते हैं, अल्लाह ताला उनके लिए ये नुकसान जो है बख्शिश का ज़रिया बनाए, उनके गुनाहों की माफ़ी का ज़रिया बनाए, क्योंकि नुकसान अच्छा खासा हुआ है इस दफ़ा पंजाब में। और मेरा ख़्याल है जब से मैं पैदा हुआ, इतना कभी इतना बड़ा वो सैलाब वगैरह मैंने नहीं देखा। और अल्लाह ताला आइंदा भी बचाए, और जो हुआ उस पर तौबा इस्तग़फ़ार करनी चाहिए, और आइंदा खैर वाफ़ियत वाला मामला नसीब फरमाए। और यहाँ पे मैं जो बता रहा था कि मेरा गांव दरिया रावी से 4-5 किलोमीटर के फासले पे है, लेकिन यहाँ का इसलिए ये फ़ायदा है कि यहाँ पे ये जो सतह है ना, ये वाला एरिया, ये दरियाए रावी से बहुत ऊंचा है। इंशाल्लाह मेरा अगला व्लॉग जो होगा, मैं जो हमारे गांव से नहर गुजर रही है बड़ी, वो भी मैं आपको दिखाऊंगा। क्योंकि अभी मैंने जाना था, मेरी नीयत थी, लेकिन बारिश, अच्छी खासी बारिश हुई, कीचड़ है, ये आप खुद देख ले, पानी अभी भी खेतों में खड़ा हुआ है, तो वहाँ मैं जा नहीं सकता। फिर अच्छी खासी बुरी हालत हो जाती है। कल सुबह या कल सुबह ना हुआ तो कल शाम इंशाल्लाह मैं वहाँ दरिया पे भी जाऊँगा, और वहाँ नहर भी आप लोगों को वहाँ पे नहर दिखाऊंगा कि नहर कितनी भरी हुई आ रही है, कितनी फुल आ रही है, क्योंकि मैंने खुद नहीं देखी इन दिनों में। तो वो इंशाल्लाह नेक्स्ट व्लॉग में वो आप लोगों को दिखाऊंगा। अगर दरिया की तरफ मैं ना भी गया तो नहर, तो इंशाल्लाह वहाँ वो लाजमी वो देखने जाऊँगा, खुद भी देखूँगा और आप लोगों को भी दिखाऊँगा कि क्या हालात है इस साइड के। और ये एरिया बचा हुआ है, अल्लाह ताला बचाए और सबकी हिफाज़त फरमाए, तमाम मुसलमानों की, क्योंकि अल्लाह माफ़ फरमाए जिन पर गुज़र रही है, उनसे पूछें उनके दिल पे क्या गुज़रती होगी। मैं इस तरफ हाथ हो गया हूँ, लेकिन यहाँ पे तो ज़रा नॉर्मल है, ये घास वगैरह है, इतनी वो नरम नहीं है मिट्टी। वहाँ से मैं जब निकल के आया, मैं वापस ही मोड़ के आ गया हूँ, क्योंकि खेतों में अच्छा खासा पानी खड़ा है और अच्छा खासा जज़ब हुआ है ज़मीन में। तो ये क्यारी वगैरह है, अब आपको लग रहा होगा कि ये सख्त है, ये नरम नहीं है, लेकिन पाँव आप रखते हो तो दरम करके अंदर आप फिर आपके लिए निकलना मुश्किल हो जाएगा। आपके कपड़े भी ख़राब, आपके पाँव भी तकरीबन घुटने तक आप अंदर ही घुसोगे। तो मैंने फिर वहाँ से वापस, ये हमारे घर है, वापस आने का ही मैंने कहा कि इसमें ही बेहतरी है। और दूसरी बात, जिन इलाकों में ये सैलाब वगैरह आया, वहाँ पे जो वीडियोज़ में मैंने देखा कि वहाँ पे यार हर चीज़, मेरे पास 1-2 तस्वीरें मेरे दोस्त ने भेजी हैं, और वो
وزیر آباد سے. یہ آپ تصویریں میں دکھا دیتا ہوں. یہ ایسی ایسی چیزیں نکلتی ہے. آپ یہ تصویر دیکھ لیں. کیونکہ پانی اچھا خاص زمین میں جذب ہوا اور اس سے جتنی بھی سانپ وغیرہ تھے وہ باہر نکلے. سانپوں کے بعد چوہے وغیرہ اور باقی جو چرند وہ کیا کہتے ہیں اس کو کیڑے مکوڑے وہ نکلے عجیب و غریب. اور یہ مجھے اس چیز کی سمجھ نہیں آئی کہ یہ کیا چیز ہے اور اس کو ہوا کیا ہے. آپ اس کی تصویر سے آپ اس کو دیکھ سکتے ہیں. اور آپ یہ میرے پیچھے دیکھ سکتے ہیں. یہاں پہ گھروں کی اینڈ ہو جاتی ہے. یہ بالکل گاؤں کا اینڈ پوائنٹ ہے. تو مجھے اتنی شدید قسم کی ٹینشن ہو رہی تھی لاہور میں رہتے ہوئے کیونکہ یہاں دریا راوی جیسے میں نے بتایا 4-5 کلومیٹر کے فاصلے پہ ہے. تو مجھے آپ یقین کر رات کو مجھے نیند نہیں آتی تھی. اور میں بار بار موبائل چیک کر رہا تھا کہ گھر سے فون آئے کہ پانی آ گیا اس طرح کا. میں بڑی دعائیں کی کہ اللہ ہماری حفاظت فرما. میں دوستوں وغیرہ کو گھر والوں کو تو میں فون ہی کرتا تھا میں کہ ایسا نہ ہو کہ وہ پریشان ہو. پھر میں دوستوں وغیرہ کو فون کر کے میں بار بار پوچھ رہا تھا کہ کیا صورتحال ہے. اور میرا دل بھی بڑا کر رہا تھا کہ میں جلدی گاؤں جاؤں اور وہاں کی صورتحال میں اپنی آنکھوں سے دیکھوں پھر جا کے مجھے سکون ملے گا. لیکن آج آیا یہ علاقہ دیکھا گھر وغیرہ گاؤں وغیرہ تو آپ یقین کریں اس دل کو سکون ملا کہ شکر الحمدللہ ایسا کوئی سین نہیں ہے. یہاں پہ بھی سکون ہے, شانتی ہے, نارمل ہے. اور شکر ہے یہ علاقہ دریا راوی سے بہت اونچا ہے تو اس وجہ سے بچت ہو گئی ہے. باقی جب یہ چیز نصیب میں لکھی ہوتی ہے نا اللہ تعالیٰ نے پانی بھیجنا ہوتا ہے تو بندہ ساتویں آسمان میں بھی چلا جائے نا تو اللہ تعالیٰ بڑی طاقت والا ہے وہاں پہ پہنچا سکتا ہے. لیکن ہر وقت اللہ سے توبہ استغفار کرنی چاہیے اور ہم دعا ہی کر سکتے ہیں. اگر خدا نخواستہ پانی آتا بھی ہے تو ہم کیا کر لیں گے. اور تو اس لیے توبہ استغفار سب سے بیسٹ چیز ہے. باقی جن لوگوں کا نقصان ہوا ہے اللہ تعالیٰ ان کو وہ چیز بخشش کا ذریعہ بنائے. وہ نقصان ان کا کوئی بھی پورا نہیں کر سکتا. آپ خود سوچیں کہ ملک کے حالات کیا ہے. خزانے سارے خالی ہیں اور جتنا لوگوں کا نقصان ہوا وہ تو کبھی خواب میں بھی پورا نہیں ہو سکتا. لوگوں کے جانور, لوگوں کی فصلیں, لوگوں کے گھر. اور وہاں پہ آپ یقین کریں ویڈیوز جب آ رہی ہیں نا ان کی ویڈیوز جب بندہ سنتا ہے نا ان کی داستان ان کے آپ یقین کریں دل خون کے آنسر ہوتا ہے. اور ایسی کل میں ایک ویڈیو دیکھا جس میں وہ بندہ کہہ رہا ہے کہ میں نے ساری جمع پونجی لگا کے یہ میں نے گھر 60 لاکھ کا لیا ہے بنایا اس پہ لیکن آپ خود دیکھ لیجیے ڈوب رہا ہے میری آنکھوں کے سامنے اور میں کچھ بھی نہیں کر سکتا. اگر یہ ڈوبتا ہے بعد میں یہ پانی وغیرہ ختم ہی ہو جائے تو یہ میرا نقصان کون پورا کرے گا اور یہ کس طرح پورا ہوگا. تو اللہ تعالیٰ ان لوگوں کی مدد فرمائے, اللہ تعالیٰ ان کے لیے آسانیاں فرمائے. اور جب یہ سب ختم ہو جائے مطلب سیلاب وغیرہ تو اللہ تعالیٰ ان کو جو ان کا نقصان ہوا ان سے ڈبل دے. اور یہ دعا بھی کرنی چاہیے کہ جو ان کا نقصان ہوا ہے ان کے لیے بخشش کا ذریعہ بنائیں کیونکہ ان کا نقصان پورا نہیں ہو سکتا. اور ویڈیو کا اینڈ کرنے سے پہلے میں بتا دوں یہ آبادی جو ہے نا یہ گھر وغیرہ یہ بھی کچھ عرصہ پہلے بنے اور یہ یہاں تک گاؤں آ چکا ہے. جب ہم یہاں آئے تھے تو ہمارا گھر تھا یہ سارے کھیت تھے. یہاں پہ فصل ہوتی تھی ہر وقت اور لوگ ہمیں کہتے تھے کہ آپ لوگوں کو ڈر نہیں لگتا. اتنا یہ سنسان اور ویران علاقہ بنا ہوا تھا. لیکن آبادی بڑھتی گئی, لوگ آتے گئے, گھر بنتے گئے. اب ہمارا گھر بھی گلی کے میں آ گیا. اب پچھلا روڈ بھی ہمیں نظر نہیں آتا ورنہ یہاں سے اپنے گھر کی چھت سے ہمیں پورا گاؤں نظر تقریباً آدھا گاؤں نظر آتا تھا. لیکن اب آبادی اتنی بڑھ چکی ہے اور یہاں تک آ چکی ہے اور وہاں آگے تک پھیل چکی ہے اور اس سے آگے بھی پھیل چکی ہے. اور وہ علاقہ ہے جہاں انسان دن کے ٹائم بھی جانے سے ڈرتا تھا. لیکن اب وہاں پہ گھر بنے ہوئے حویلیز بنی ہوئی ہیں تو آبادی بھی اتنی اسپیڈ کے ساتھ بڑھ رہی ہے. اگر زندگی رہی اور اللہ نے زندگی رکھی تو انشاءاللہ یہ آپ دیکھیں گے یہ کھیت وغیرہ جو ہیں یہ پلاٹ نظر آ رہے ہیں یہ بھی بھر جائیں گے. یہاں پہ بھی آبادی آ جائے گی جتنی اسپیڈ کے ساتھ آبادی بڑھ رہی ہے وہ سامنے آپ دیکھ لیں. جب میں اپنا بچپن سوچتا ہوں تو میں سوچتا ہوں کہ یہ آبادی اتنی اسپیڈ کے ساتھ آئی کہ میں بتا نہیں سکتا. یہ سارا کھلے میدان تھا, کھیت وغیرہ تھے, فصلیں وغیرہ تھی, صرف ہمارا گھر ہی ہوتا تھا. اس لیے تو لوگ ہمیں کہتے تھے کہ آپ لوگ کس جنگل میں آئے ہو, آپ لوگوں کو ڈر نہیں لگتا.
لیکن وہ ٹائم تھا وہ گزر گیا اور اب آبادی جگہوں میں بھی آ جائے گی. تو آج کی ولاگ کا اختتام ادھر ہی کرتا ہوں اور شکر الحمدللہ کہ دھوپ نکلی ہے. صبح سے بارش ہو رہی تھی, اب بھی رکی ہے تھوڑی دیر پہلے. اور انشاءاللہ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں. دعاؤں میں ضرور یاد رکھیے اور ان لوگوں کے لیے بھی دعا کرے جن لوگوں کا اچھا خاصا نقصان ہوا ہے, اور اپنے لیے بھی توبہ استغفار کرے کہ جو علاقے بچے ہوئے اللہ تعالیٰ ان کی حفاظت فرمائے. اللہ حافظ.